سے رسالت ریڈی لاہور ہائی کورٹ بار لاہور. آج فضان مدینہ میں حاضری کا شرف ہوا اور یقینی طور پر میرے لیے یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ میں آج اس عظیم قصبہ میں حاضر ہوا ہوں اور اس تھوڑا اسپیڈ جی اس عظیم درسگاہ میں جس طریقے سے دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ انفارمیشن ٹیکنالوجی کی تعلیم بھی دی جا رہی ہے اور پوری دنیا کے لیے ایسے مدرس پیدا کیے جا رہے ہیں, ایسے عالم پیدا کیے جا رہے ہیں جو دنیا میں معاشرے کے لیے جو ہے وہ کام کر رہے ہیں اور کریں گے, اور یقینی طور پر دعوت اسلامی کا جو پوری دنیا میں کام ہو رہا ہے اس کو میں بڑی ستائش کی نظر سے دیکھتا ہوں. محترم مولانا الیاس قادری صاحب کی یہ جو تحریک ہے اس کا سب سے بڑا حسن یہ ہے کہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فروغ کے لیے کام کر رہی ہے, اور ہمارے وکلا میں بھی دعوت اسلامی بڑا فعال کام کر رہی ہے, ادھر ہمارے ہاں ہائی کورٹ میں بھی پروگرام ہوتے ہیں. یہاں پہ آج والے پروگرام میں جس طریقے سے ہمیں دعوت اسلامی کے جو شجرکاری مہم میں جو 1 ارب پودے لگانے کا ہدف ملا ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ اس حوالے سے میں کالم بھی لکھوں گا اور ہم ان شاء اللہ تعالیٰ دعوت اسلامی کے اس مشن کے لیے آپ کے ساتھ ہوں. بہت شکریہ.